بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صبح کے وقت جیسے ہی حضرت علی گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں گھر کی عجیب و غریب حالت ہے اور حضرت فاطمہ زار و قطار رو رہی ہیں، آنکھوں میں آنسو جاری ہیں اور حضرت فاطمہ آٹا پیسنے کے لیے تیار ہیں اور قریب میں ہی پانی گرم ہو رہا ہے اور دھونے کے لیے کپڑے بھی رکھے ہیں. اب حضرت علی حیران ہو کر کہتے ہیں کہ اس سے پہلے ایسا منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا، کہ آخر وجہ کیا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا معاملہ ہے، کہ صبح فجر کے وقت کیا عالم ہے کہ تم رو رہی ہو اور یہ ساری چیزیں تیار کر رہی ہو. بس حضرت فاطمہ رو رو کر کہنے لگتی ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، رات کو میں نے خواب دیکھا کہ میرے والد حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کسی چیز کی تلاش کر رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا، اے میرے ابا جان، آپ کیا چیز تلاش کر رہے ہیں؟ میرے ابا جان نے کہا، فاطمہ میری بیٹی، میں تجھے تلاش کر رہا ہوں. روایت کے اندر ہے کہ حضرت فاطمہ حضرت علی سے یہ خواب بتاتی ہیں اور اپنے شوہر سے کہتی ہیں کہ اے علی، آج میرا یہ آخری دن ہے، آج میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گی اور میرے والد نے مجھے بتا دیا ہے کہ میں کچھ ہی دیر میں ہی خدا کو پیاری ہونے والی ہوں، یہ میرا آخری وقت ہے. یہ سنتے ہی حضرت علی رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، ابھی نبی پاک کو پردہ کیے 6 مہینے ہی گزرے ہیں، ابھی ان کا غم ہمارے دلوں کے اندر ہے، تیرا انتقال ہو جائے تو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ فاطمہ جواب دیتی ہیں کہ جس طرح ابا جان کی وفات پر آپ نے صبر کیا تھا، میری بھی وفات پر بھی اسی طرح آپ صبر کریں. حضرت فاطمہ کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، بخار چڑھنے لگتا ہے. حضرت فاطمہ حضرت علی سے کہتی ہیں، میں 3 باتیں آپ کے سامنے رکھتی ہوں، مجھے معلوم نہیں میری طرف سے آپ کو کتنی تکلیف پہنچی ہو، آپ نے کتنا دکھ اٹھایا ہو میری وجہ سے، اور میرے شوہر، خدا کے واسطے میرے جانے سے پہلے مجھے معاف کر دو تاکہ قیامت کے دن مجھے میرے والد کے سامنے رسوا نہ ہونا پڑے. اے میرے شوہر، میں نے جو بھی آپ کے حق میں کوتاہی کی ہو، خدا را مجھے معاف کر دیجئے. حضرت علی رونے لگتے ہیں اور بی بی فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فاطمہ، تو غم مت کر، آج فکر میں کرتا ہوں، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرا حق ادا نہ کر سکا. اس کے بعد حضرت علی ایک لمبی سانس لے کر رو کر کہتے ہیں کہ فاطمہ، تو جب سے میرے گھر آئی ہے تجھے 2 وقت کی روٹی بھی نصیب نہیں ہوئی ہے. حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں، دوسری بات، آپ کو جس عورت کے ساتھ نکاح کرنا ہو آپ کر لیں اور پھر اپنے بیٹے حضرت حسن اور حضرت حسین کی طرف رک کر کر کہتی ہیں، اے علی، آپ کو جس کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لیں، لیکن ایک رات میرے ان معصوم بچوں کے پاس بھی گزارنا، اور جب یہ بالغ ہو جائیں تو انہیں خدا کے حوالے کر دینا. اور تیسری بات، ہمارے نبی پاک کی بیٹی کی آخری وصیت یہ تھی کہ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو کسی کو بھی نہ بلانا، میرے جنازے میں صرف آپ اور میرے یہ 2 بیٹے ہوں گے، اس کے سوا میرے جنازے میں کوئی نہ آئے. حضرت علی پوچھتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میرے والد نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹی پردے میں رہنا، میں نے اپنے والد کی بات کو پورا کیا اور زندگی میں کسی مرد نے میرے بدن کو نہیں دیکھا، اور میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی بھی آدمی مجھے نہ دیکھے. روایت میں ہے کہ یہ 3 باتیں کہہ کر حضرت فاطمہ عجیب و غریب جملے کہتی ہیں اور خدا کو پیاری ہو جاتی ہیں. آخری جملہ کہتی ہیں کہ اے علی، آج میں نے روزہ رکھا ہے، خواب میں میرے والد نے مجھ سے کہا تھا کہ سحری علی کے دسترخوان میں کرنا اور افطار انشاءاللہ میرے دسترخوان پہ کرنا. بس یہ جملہ کہہ کر بی بی فاطمہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جاتی ہیں. جب حضرت علی حضرت فاطمہ کو دفن کرنے کے لیے گئے تو فرمایا، انہی ہاتھوں سے میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دفن کیا تھا اور آج فاطمہ کو بھی انہی ہاتھوں سے دفن کر رہا ہوں. حضرت فاطمہ کے انتقال کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس نے کہا کہ پہلے حضور گئے تھے، اب نبی پاک کی تصویر بھی چلی گئی، اور حضرت علی جب حضرت فاطمہ کو دفن کر کے آئے تو کہنے لگے، صرف فاطمہ نہیں گئی، مصطفیٰ کریم کی امت کے لیے دعائیں کرنے والے ایک بہت بڑا ہاتھ رخصت ہو گیا.